केवलो निर्दुष्ट। ये देखें, अगर कोई पढ़ना जानता हो वो आके पढ़ भी सकता है। कहा एक को देवा सर्वभूते सगुणा सर्वभूतांतरात्मा। कहा लोगों, इस दुनिया का पैदा करने वाला खालिक एक है। इस दुनिया को वही रोजी देता है, वही जिंदगी देता है, वही मौत देता है। सभी उसके आस रखें जो सबों पे दया करता है, वही हम सबका खुदाए पाक है। ये किताब में है, ये देखें मेरे हाथ में रामायण मौजूद है। रामायण का पेज नंबर 231 है। आज कुछ लोग कहेंगे ये मौलवियों को क्या हो गया है, मौलवी को रामायण पढ़ने की क्या जरूरत है। जरा गौर से सुनना, मोइनुद्दीन कादरी ऐसे जलसों से पैगाम देता है, चारों तरफ एक हाहाकार मचा हुआ है। कुछ हुकूमत के तलवे चाटने वाली मीडिया, मैं सारी मीडिया की बात नहीं करता, और हजरत जो भी मैं बोलूंगा इसका जिम्मेदार मोइनुद्दीन कादरी होगा, जलसा कमेटी इसका जिम्मेदार नहीं होगी। गौर से सुनिएगा, मैं हवाला के साथ बात करता हूं। आज कुछ लोग कहते हैं मुसलमान आतंकवादी होता है। मेरी तरफ देखो मुसलमान, आज जो लोग कहते हैं कि मुसलमान आतंकवादी होता है, मैं ऑन रिकॉर्ड बोल रहा हूं, और हमारे जलसों में रिकॉर्ड होनी चाहिए बातें, ताकि किसी दुश्मन को बीच में गड़बड़ करने का कुछ मौका न मिले। हमारे इलाके में बाज़ाब्ता आप परमिशन लेने जाओ, प्रशासन कहती है सारे जलसे की स्पीच की हमें रिकॉर्डिंग चाहिए, ताकि हम देखें तुम्हारे मौलाना ने क्या स्पीच दिया है। गौर से सुनिएगा, मोइनुद्दीन कादरी ऑन रिकॉर्ड बोल रहा है। मेरे हाथ में ये रामायण भी है, मेरे हाथ में भागवत गीता मेरे बगल बैग में है, मेरे हाथ में श्री रामचरितमानस मेरे बैग में है, श्वेताश्वर की उपनिषद मौजूद है। ये देखें रामायण है मेरे हाथ में। लोग कहते हैं कि मौलाना को मंत्र पढ़ने की क्या जरूरत है। सुनो, मोइनुद्दीन कादरी इसलिए मंत्र पढ़ता है, ऐसे जलसों से लोगों को पैगाम देता है कि हवेली झोपड़ी सबका मुकद्दर फूट जाएगा। और एक शेर सुनो, के चांद तारे गगन की जीनत है, फूल कांटे पवन की जीनत है, और हिंदू मुस्लिम को इस वतन में साथ रहने दो, ये हमारे वतन की जीनत है। लोग कहते हैं मुसलमान आतंकवादी, जलसों और मदरसों में आतंकवाद बनाया जाता है। मैं कहूंगा नहीं नहीं प्यारे, तुम हमारे जलसों में आकर तो देखो। हमारे उलमा पैगाम इत्तेहाद का देते हैं, हमारे उलमा अमन का पैगाम देते हैं, हमारे उलमा शांति का पैगाम देते हैं, हमारे उलमा मोहब्बत का पैगाम देते हैं, हमारे उलमा प्यार का पैगाम देते हैं, और हमारे उलमा कहते हैं हवेली झोपड़ी सबका मुकद्दर फूट जाएगा अगर ये साथ हिंदू मुस्लिमों का टूट छूट जाएगा। और दुआ कीजिए आपस में प्यार के रिश्ते रहे कायम, ये रिश्ता टूट जाएगा तो भारत टूट जाएगा। यहाँ से पैगाम मोहब्बत का आम होता है, यहाँ से प्यार का पैगाम आम होता है। लेकिन कुछ लोग, वो कुछ नहीं, सारे मीडिया वाले नहीं, मैं सबों की बात नहीं करता, कुछ मीडिया वाले जिनकी दुकान ही चलती है हिंदू मुस्लिम करवाने से, जिनकी रोजी रोटी ही चलती हिंदू मुस्लिम करवाने से, उसको बस टीआरपी चाहिए। मैं कहना चाहूंगा ओ मीडिया वालों, अब तो हिंदुस्तान की जनता पे रहम कर दो। क्या तुमने नहीं देखा हमारी फौज के लोग, हमारे यानी हमारे यहाँ जो सरहद पे जो हिफाजत करते गए जो लोग, उनकी बीवी इंतजार में रहती है, उनके बच्चे इंतजार में रहते गए। लेकिन याद रखना, मैं फिर दोहरा दूं साफ लफ्जों में, मैं सारी मीडिया की बात नहीं करता, उन मीडिया वालों की बात करता हूं जो दिन रात हिंदू मुस्लिम, उनको न तो विकास से मतलब है, उनको न तो मोहब्बत से मतलब है, उनको न तो देश से मतलब है, बस उसको टीआरपी चाहिए, टीआरपी चाहिए, टीआरपी चाहिए। मैं कहना चाहूंगा ओ मीडिया वालों, तुम कहते हो मुसलमान आतंकवादी होता है, नहीं नहीं, मुसलमान प्यार का पैगाम हमारे किसी जलसे में सुन लो, हम तो हमेशा मोहब्बत का पैगाम देते गए। असल में आतंकवादी कौन लोग हैं जो नफरत की बात करते गए, जो तोड़ने की हिंदुस्तान को बात करते गए, जो हिंदू मुस्लिम को तोड़ने की बात करते गए, असल में वो आतंकवादी है। आपने नहीं सुना कुछ दिनों पहले दिल्ली की सड़कों पे कुछ लुच्चे लफंगे किस्म के लोग नारा लगा रहे थे, मुल्ले काटे जाएंगे, राम राम चिल्लाएंगे,
ہے میں کہنا چاہوں گا اوے تو غور سے سن لے معین الدین قادری ببانگے تو حل کہتا ہے تو کہتا ہے ملے کاٹے جائیں گے رام رام چلائیں گے معین الدین قادری ایسے اسٹیج سے کہتا ہے ہم زندہ گئے اسی ہندوستان کی دھرتی پر پیدا ہوئے گئے اسی مٹی سے اور مریں گے تو اسی مٹی میں ہم دفن ہونا پسند کرتے گئے اس مٹی کی خاک کو اس زمین کی خاک کو ہم اپنی پیشانی پہ لگاتے گئے ہم زمین سے محبت کرتے گئے ہم ہندوستان سے محبت کرتے گئے ہم اپنے دل میں ہندوستان رکھتے گئے یاد رکھنا جو لوگ کہتے گئے ملے کاٹے جائیں گے میں سارے ہندو بھائی برادر وطن کی بات نہیں کرتا کچھ ایسے بھی گئے ہمارے گھر کے بغل میں پنڈی جی کا گھر ہے بغل میں جب کبھی وہ فجر کی آزان ہو بغل میں ہم سوئے رہے وہ پوجا کرنے جاتے ہاتھ میں وہ کمنڈل لے کر وہ لوٹا میں پانی لے کر ہم کو دروازے پہ اٹھا دیتے گئے دستک دے کر مولانا صاحب مفتی صاحب بیدار ہو جائیے آزان ہو گئی ہے فجر کی ایسے لوگ بھی ہیں اس زمین پہ زندہ جو محبت کی بات کرتے گئے جو ہمیشہ اتفاق اتحاد کی بات کرتے گئے لیکن میں ان سے کہنا چاہوں گا اب پورا مجمع تیار رہنا جو کہتے گئے ملے کاٹے جائیں گے رام رام چلائیں گے نہیں پیارے تمہیں مسلمانوں کے خون کا اندازہ نہیں ہے اگر سچے مسلمان ہو پورے مجمع سے نعرہ ہونا چاہیے سارے لوگ بول کر بتانا لوگ کہتے گئے کہ کاٹے جائیں گے رام رام چلائیں گے نہیں پیارے معین الدین قادری کے نس کو کاٹو حضرت مفتی مدثر صاحب کے نس کو کاٹو مفتی سجاد صاحب کے نس کو کاٹو ناظم بھائی کے نس کو کاٹو نعیم بھائی کے نس کو کاٹو ان علماء کے نس کو کاٹو ہمارے عوام میں سے کسی کے نس کو کاٹو ان کو چھوڑو ساجد یہ 10 سال کے اگر بچے بیٹھے گئے ان کے نس کو کاٹو بلکہ نس کو کاٹو گے جو اس سے خون نکلے گا کچھ آواز نہ آئے گی بلکہ خون جب نکلے گا خون کا قطرہ قطرہ وہی بولے گا تیار رہنا جو اعلیٰ حضرت نے فرمایا ہے یا رسول اللہ زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے اور یا رسول اللہ دہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں گجا تمہارے لیے اور آقا ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلیٰ حضرت فیضان اعلیٰ حضرت فیضان غوث اعظم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یاد رکھنا ہم جلسوں سے محبت کا پیغام دیتے ہیں ہم جلسوں سے اتفاق کا پیغام دیتے ہیں امن کا پیغام دیتے ہیں چین کا پیغام دیتے ہیں یہ دیکھیں میرے ہاتھ میں کتاب ہے رامائن ہے میں کیا بتا رہا تھا اس دنیا کا پیدا کرنے والا خالق ایک ہے پورا مجمع بتاؤ اللہ ایک ہے اور اونچی آواز میں بتاؤ اللہ ایک ہے یاد رکھنا آپ بولو گے اور میں ان علماء سے گزارش کروں گا عریضہ پیش کروں گا ان علماء کی بارگاہ میں آپ اگر بولیں گے تو ہماری قوم بولے گی اب میں اپنے موضوع کی طرف دھیرے دھیرے آ رہا ہوں وقت زیادہ نہ ہو جائے پورا مجمع ہاتھوں کو اٹھا کر بتاؤ اللہ ایک ہے کسی کا ہاتھ نیچے نہ رہے آپ اگر بولو گے یہ علماء جب بولتے ہیں چاروں طرف فضا میں یہ آواز گونجتی ہے اسلام تھا اسلام ہے اسلام رہے گا ہاتھوں کو اٹھاؤ آپ کو سیدہ زینب کے دوپٹے کا واسطہ آپ کو مظلوم علی اصغر کے خون کے قطرے قطرے کا واسطہ کسی کا ہاتھ نیچے نہ رہے ہاتھوں کو اٹھا کر جواب دو اسلام تھا اسلام ہے اسلام رہے گا اور اونچی آواز میں قرآن تھا قرآن ہے قرآن رہے گا اور اسلام کی گردن پہ حسین ابن علی کا احسان تھا احسان ہے احسان رہے گا ماشاءاللہ یہ دیکھیں میرے ہاتھ میں کتاب ہے آپ مت ڈریے گا معین الدین قادری یہی سوچ کر تقریر کرتا ہے یہ میری آخری تقریر ہے آپ بھی تقریر کبھی بھی سنیے یہی سوچ کر سنیے کہ یہ میری آخری تقریر میں سن رہا ہوں اس لیے ہاتھوں کو اٹھاؤ اور پورا مجمع بتاؤ اللہ ایک ہے آواز نہیں آئی یہاں سے لے کر وہاں تک کوئی دیکھے نہ دیکھے مدینے والے مصطفیٰ دیکھ رہے گئے ہاتھوں کو اٹھاؤ اور جھوم کر بتاؤ اللہ ایک ہے ختم کریں کیا اچھا ماشاءاللہ یہ دیکھیں میرے ہاتھ میں رامائن ہے اس میں کیا لکھا ہے غور سے سنیے گا میں اپنے موضوع کی طرف آ رہا ہوں دھیرے دھیرے یہ دیکھیں کہا کہ رامائن کا پیج نمبر 71 ہے بالا کانڈ ہے اس میں لکھا ہے بن پد چلی سنی بن کانا کر بن کرم کرے بدھنانا آنن رہت سکل رس بھوگی پڑ بانی
बगता बड़ जोगी। सुभान अल्लाह सुभान। अब आप लोग ये मत समझिएगा जोगी साहब का नाम इसमें आ गया। हाँ? नहीं ये देखा, हाँ लिखा हुआ है, लिखा हुआ है। हाँ मैं कहना चाहूंगा, जरा गौर से सुनना, आप भी सोच रहे होंगे मुफ्ती साहब ने क्या पढ़ा। ये देखा मेरे हाथ में किताब है श्री रामचरितमानस। हाँ मैं मुकम्मल लेके चलता हूँ। हाँ अपना हथियार ये है मेरा। हाँ जो भी मैं बोलता हूँ बिल्कुल डंके की चोट पर बोलता हूँ। ये देखें, ये मेरे हाथ में किताब है श्री रामचरितमानस। ये देखिए इसमें भी मैंने निशान लगा कर रखा है। जो मैंने चौपाई पढ़ी रामायण की, रामायण का खुलासा इसमें लिखा, इसको नीचे करके रखिए, रामायण का इसमें खुलासा लिखा है। ये देखें, कहा बिन पद चले सुने बिन काना। ये देखिए यहाँ लिखा हुआ है, मुफ्ती साहब भी जानते होंगे कुछ कुछ। आज आपको हम चतुर्वेदी बना कर जाएंगे। जितनी देर आप वो किताब पढ़े हैं ना, अगर और मेहनत कीजिएगा तो हाँ बगैर पढ़े लिखे आज लोग बन जा रहे हैं। जरा झूम कर बोलो सुभान अल्लाह, हाथों को लहरा कर पूरा मजमा बोलो या रसूल अल्लाह। माशाअल्लाह। ये देखे, कहा के लोगों बिन पद चले सुने बिन काना। कहा लोगों पूरी दुनिया का पैदा करने वाला वो है। बिन पद चले सुने बिन काना, बिन पद चले जो चलता है लेकिन हम और आपके तरफ पाँव नहीं है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह वो है जो सुनता है सुने बिन काना, जो हम लोग सुनता है लेकिन हम और आपके तरह अल्लाह के कान नहीं है। जो देखता है हमारी तरह आंखें नहीं है। अल्लाह वो है जो बोलता है हमारी आपकी तरह जबान नहीं है। अल्लाह वो है जो पकड़ता है लेकिन बड़ा सख्त पकड़ता है, हमारे आपके तरह हाथ नहीं है। कहा क्या मतलब? कहा कि मतलब ये है अल्लाह वो है जो हाथ से पाक, जो पाँव से पाक, जो आंख से पाक, जो नाक से पाक, जो कान से पाक, जो जबान से पाक, जो जिस्मो जिस्मानियत से पाक, जो माँ से पाक, जो बाप से पाक, जो औलाद से पाक, जो इन चीजों से पाक पवित्र साफ है, वही हम सबका खुदाए पाक है। और वो अल्लाह ऊंचा बोलो, वो अल्लाह एक है। ये देखे मेरे हाथ में बहुत सारी चीजें हैं। ये मेरे हाथ में भागवत गीता भी है। ये देखे मैं इससे भी साबित कर सकता हूँ कि अल्लाह एक है। किताबें बहुत सारी है मेरे पास, लेकिन गौर से सुनिएगा, अभी इसको इसी जगह रोकते गए। अब मैंने जो आयत करीमा पढ़ी है, अल्लाह फरमाता है फातिरस समावाति वल अर्द, ए जमीन व आसमान के पैदा करने वाले, दुआ मांगो लोगो, अल्लाह दुआ सिखा रहा है। ए जमीन व आसमान के पैदा करने वाले, अंत वली की फिद दुनिया वल आखिरा, तू मेरा दोस्त बन जा दुनिया में भी और आखिरत में भी। याद रखना लोगों, दोस्त अल्लाह किसका बनता गए? अल्लाह किससे दोस्ती फरमाता गए? मैंने पहले ही कहा किसी चोर से दोस्ती अल्लाह नहीं फरमाएगा, किसी डाकू से अल्लाह दोस्ती नहीं फरमाएगा, किसी शतरंज और ताश खेलने वाले से अल्लाह दोस्ती नहीं फरमाएगा, किसी गीबत और चुगलखोरी करने वाले से अल्लाह दोस्ती नहीं फरमाएगा। ओ भाई साहब देखिए देखिए, जो जा रहे जाने दीजिए। हाँ वरना एक जलसे में एक मौलाना साहब तकरीर कर रहे थे, एक लड़का बार बार खड़ा हो जाता था। मौलाना साहब ने कहा तकरीर चल रही नहीं समझ में आ रहा, फिर बैठ गया। फिर थोड़ी देर के बाद मौलाना साहब फिर तकरीर शुरू की, फिर वो खड़ा हो गया। मौलाना साहब ने कहा फिर बैठ गया। तीसरी मर्तबा जब खड़ा हुआ ना, मौलाना साहब ने इतना जोर से डांटा, कहा अरे बैठ, इतने जोर से डांटा सुबह तक बैठल रह गया। जलसा खत्म, सब चला गया, कोई नहीं बचा। अब जानते हैं जब सब चला गया ना, वो अकेले बैठा था। मौलाना साहब ने कहा ए बाबू, सब जा रहा था, जिस वक्त तकरीर हो रही थी तू जा रहा था, अब जलसा खत्म हो गया, जाओ सब चले गए, अभी तक क्यों बैठल है? कहा कि हजरत क्या करेंगे जाके, जिस काम के लिए जा रहे थे वो यही तमाम हो गया है ना। इसलिए जाने वालों को जाने दीजिए, उनको भी रोकना जरूरी नहीं है। जो जा रहे हैं उनको जाने दीजिए। जरा हाथों को उठाकर बोलो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। गौसुल बरा की महफिल जो भी सजा रहे हैं, गौसुल बरा की महफिल जो भी सजा रहे हैं, सोया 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 हुआ मुक़द्दर अपना जगा रहे हैं, सोया हुआ मुक़द्दर अपना जगा रहे हैं। सुनना लोगो, गौसे आज़म ने फरमाया ओ लोगो, अपनी जिंदगी में 5 चीजें शामिल कर लो। अगर 5 चीजों को अपनी जिंदगी में उतार लोगे
تو پھر یاد رکھنا اللہ تعالیٰ تجھ سے دوستی فرمائے گا۔ سبحان اللہ۔ سننا لوگوں، وہ 5 چیزیں کون کون سی ہیں، سن کے جانا، ماں بہنوں آپ بھی سننا۔ اے لڑکا، ایک جھاپڑ ماریں گے تیرے جڑ سے بیماری اتار دیں گے ہم۔ ہاں بیٹا، ہم خالی خطیب نہیں ہیں، مدرسے میں کٹائی بھی 2-4 بچوں کو دیتے ہیں۔ ہاں 11 سال سے میں جامعہ نوریہ مالدہ بنگال میں الحمدللہ شیخ الحدیث کے عہدے پہ ہوں، اللہ کا شکر ہے۔ ادارہ بھی چلتا ہے، لوگ کہتے ہیں مولوی کیا کرتا ہے، ہر مولوی اپنی اپنی جگہ پہ اچھا کام کرتا ہے، ہر مولوی۔ ہم خود ادارہ چلاتے ہیں حضرت لڑکیوں کا، میں ایک مدرسے کا شیخ الحدیث ہوں، ایک ادارہ میرا چلتا ہے، 120 بچیاں اس مدرسے میں پڑھتی ہیں، اور جانتے کو 120 بچیوں میں 10 بچیاں حضرت ایسی ہیں جس سے میں 1 روپے بھی لیتا بھی نہیں ہوں، بلکہ صابن، تیل، کپڑے، ساری چیزوں کے خرچے میں اٹھاتا ہوں۔ ہاں کہاں سے؟ بس یہی قوم جو دیتی ہے، بس اسی سے۔ مولوی عیاشی پہ اپنے پیسے خرچ نہیں کرتا ہے، جو بھی پیسے لیتا ہے وہ قوم کا درد لے کر سینے میں جیتا ہے۔ ہاں کیونکہ سب کچھ بننا آسان ہے، لیکن یاد رکھیے گا دین کا درد لے کر سینے میں چلنا یہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے۔ ہاں لیکن ہاں اپنی اپنی جگہ پہ آپ کے یہاں عالم، آپ کے یہاں کے علماء جو کام کریں گے معین الدین قادری نہیں کر سکتا ہے، ہمارے یہاں میں جو کام کرتا ہوں مفتی صاحب جا کر نہیں کر سکتے ہیں۔ سب اپنی اپنی جگہ پہ، اللہ کی دنیا بہت بڑی ہے، یہ زمین بہت بڑی ہے، سب اپنی اپنی جگہ پہ کام کیجئے۔ پورا مجمع ہاتھوں کو لہرا کر بولو، غوث الورا کی محفل جو بھی سجا رہے ہیں، غوث الورا کی محفل جو بھی سجا رہے ہیں، سویا ہوا مقدر اپنا جگا رہے ہیں۔ غوث اعظم نے فرمایا 5 چیزوں پہ عمل کر لو۔ کتنی چیزوں پہ؟ 5 اچھا بولو پورا مجمع، کتنی چیزوں پہ؟ 5 چیزیں۔ 5 چیزوں پہ عمل کرو۔ علماء کرام تشریف فرما ہے، اپنے ملفوظات میں غوث اعظم نے فرمایا 5 چیزوں پہ عمل کرو، اللہ تجھ سے دوستی فرمائے گا۔ غور سے سننا، کہا پہلی چیز، او لوگو 5 وقت کی نماز ادا کرو، نماز پنجگانہ مت چھوڑو۔ یاد رکھنا آج 1 وقت کی نماز نہیں پڑھتے، کتنے لوگ یہاں پر آئے ہوں گے جو عشاء کی نماز نہ پڑھے ہوں گے، کتنے یہاں سے جا کر فجر کی نماز ادا نہ کریں گے۔ یاد رکھنا لوگوں، غوث اعظم کا سچا دیوانہ وہ ہوتا گئے جو غوث کے نام کا مرغا بھی کھاتا گئے، آزان ہوتی گئے تو قدم مسجد کی طرف جاتے گئے۔ یاد رکھنا لوگوں، جو بے نمازی ہوگا ان میں سے کتنے ایسے ہوں گے جو فجر نہیں پڑھتے، ظہر نہیں پڑھتے، عصر نہیں پڑھتے، مغرب و عشاء نہیں پڑھتے، یا غوث کا نعرہ لگاتے ہو۔ یاد رکھنا لوگوں، اگر چاہتے ہو غوث اعظم بھی آپ سے محبت کرے، آپ غوث کے سچے دیوانہ ہونے چاہتے ہو، یاد رکھنا غوث اعظم کا دیوانہ تب ہوگے 5 وقت کی نمازیں ادا کر لو، اللہ بھی راضی ہو جائے گا، اللہ والے بھی راضی ہو جائیں گے۔ نماز کی پابندی پہلی چیز، غور سے سنیے گا، نماز چھوڑ کر، اللہ کی قسم میں کہتا ہوں، یہ علماء بیٹھے ہیں، کبھی جلسے میں مت جاؤ، اللہ یہ نہیں پوچھے گا تو فلاں جگہ جلسہ ہوا کیوں نہیں گیا۔ ہاں کبھی نہیں اللہ پوچھے گا جلسے میں کیوں نہیں گیا، محفل میں نہیں گئے اللہ نہیں پوچھے گا کیوں نہیں گیا، مزار پہ نہیں گئے اللہ نہیں پوچھے گا تو مزار پہ کیوں نہیں گیا، زندگی بھر میں کبھی کیوں نہیں گیا، نہیں پوچھے گا۔ اگر نماز نہیں پڑھا آپ نے 1 وقت کی تو اللہ پوچھے گا تو نے 1 وقت کی نماز کیوں نہیں پڑھی ہے۔ قیامت کے دن اللہ پوچھے گا۔ مزار پہ جانا چاہیے، عقیدت مضبوط ہوتی ہے، اللہ والوں کا فیضان برستا ہے، اللہ والوں کا فیض ملتا ہے، لیکن نماز پڑھیے، نماز کو اگر چھوڑ دیتے ہو تو پھر آپ اللہ کا دوست کبھی نہیں بن سکتے۔ نماز کی پابندی کرو۔ غوث اعظم نے فرمایا 5 چیزوں کو اپنی زندگی میں اتارو۔ پہلی چیز نماز کی پابندی کرو۔ دوسری چیز غوث اعظم نے فرمایا اے لوگو ماں باپ کی فرما برداری کرو۔ اگر ماں باپ کی فرما برداری کرو گے، ماں باپ اگر راضی ہو گئے، غوث اعظم راضی ہو جائیں گے، خواجہ غریب نواز راضی ہو جائیں گے، سرکار اعلی حضرت راضی ہو جائیں گے، اور ماں باپ اگر راضی ہو گئے مدینے والے مصطفیٰ راضی ہو جائیں گے، اور جب نبی راضی ہو گئے تو پھر خدا راضی ہو جائے گا۔ سبحان اللہ۔ اگر ماں باپ ناراض ہونا، یاد رکھنا جلسوں میں آنا بیکار ہے۔ ماں باپ اگر ناراض ہے، گھر میں رو رہے ہیں، یہ پیسے حضرت جب کوئی لٹاتا ہے نا
علماء کو دیجئے. لیکن بڑا افسوس لگتا ہے، بوڑھی ماں گھر میں رہتی ہے، بوڑھا باپ گھر میں رہتا ہے، بیٹا سے اگر 2-4 دن گیس کی گولی مانگنے لگے نا، گیس کے ٹیبلیٹ، تو پھر بیٹا جھنجھلا کر بات کرتا ہے کہ او ماں ساری دولت سارے پیسے تیرے اوپر خرچ کر دوں تیری دوائی پر. میں کہنا چاہوں گا یاد رکھنا، اگر ماں سے تو جھنجھلا کر بات کرتا گئے، باپ سے اگر جھنجھلا کر بات کرتا گئے، یہ پیسے یہاں لٹانا بیکار ہے. میں تو کہوں گا یہ پیسے مجھ پر مت لٹاؤ. اگر ماں بیمار ہے، ماں پر جا کے ماں کی دوائی پہ خرچ کر دو، ماں کے علاج پہ خرچ کر دو. باپ اگر بیمار ہو، باپ کا علاج کروا دو اور باپ کی دعائیں لے لو. یاد رکھنا جن کے ماں باپ ناراض ہیں، ایک پیغام لے کر جاؤ، یہاں سے چلے جانا. جب گھر پہنچو گے اپنی ماں کے قدموں سے لپٹ جانا اور کہنا او میری ماں، ہم آپ مجھ سے ناراض ہو کر بیٹھی ہو. یاد رکھنا میری تو دنیا بھی تم ہو، میری تو عقبہ بھی تم ہو، میری دنیا اور آخرت تم ہو. اے ماں ہم نے تقریر میں سنا ہے اگر تو ناراض رہے گی تو مجلس میں جانا بیکار ہے، مدرسے میں جانا بیکار ہے، مسجد جانا بیکار ہے. اے ماں تو ناراض مت رہ. اے ماں ہمیں تم سے کچھ نہیں چاہیے، آپ کی زمین نہیں چاہیے، آپ کی جائیداد نہیں چاہیے، آپ کے مکان نہیں چاہیے، بلکہ پیاری ماں مجھ کو تیری دعا چاہیے. پورا مجمع سننا، گھر جانا، ماں سے کہنا او ماں کچھ نہیں چاہیے آپ سے، دولت نہیں چاہیے، زمین نہیں چاہیے، بلکہ اگر چاہیے پیاری ماں مجھ کو تیری دعا چاہیے اور تیرے آنچل کی ٹھنڈی ہوا. ختم کر دوں؟ تھک گئے آپ لوگ؟ تھک گئے ہو؟ نہیں یہ علماء ہم جانتے ہیں آپ لوگ بھی زبردستی بیٹھے ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کو روزانہ محفل میں رہنا ہے. ان لوگوں کو ایک رات جگہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کر لینا، اس کے بعد جا کے دن بھر سونا ہے. ہم لوگوں کو سفر بھی کرنا ہے، آپ کو جلسے میں بھی رہنا ہے. یہ لوگ سال میں 1-2 جلسے کرواتے ہیں، لیکن ہم لوگ کو ہمیشہ رہنا پڑتا ہے. اللہ سلامت رکھے. ماشاءاللہ. گھر جانا اور کہنا اچھا بنگلہ بھی سمجھتے ہیں آپ لوگ؟ یہ تو خود چترویدی ہو کر بیٹھے یہ لوگ. ہاں اچھا سنا دوں گا. ذرا محبت کے ساتھ پورا مجمع بولیو، جن کو ماں سے جتنی محبت ہے سارے لوگ بولیں گے دعا چاہیے. پیاری ماں مجھ کو تیری دعا. آواز نہیں آئی، پورا مجمع ماں سے جتنی محبت ہے اتنی آواز سے. پیاری ماں مجھ کو تیری، ہاتھوں کو بلند کر کے، پیاری ماں مجھ کو تیری دعا. اور اونچی آواز میں، تیرے آنچل کی ٹھنڈی ہوا، تیرے آنچل کی ٹھنڈی ہوا، تیری خدمت سے دنیا میں عزت میری، اور او ماں تیرے قدموں کے نیچے ہے جنت میری، تیرے قدموں کے نیچے ہے جنت میری. عمر بھر سر پہ سایہ، عمر بھر سر پہ سایہ تیرا چاہیے، اور تیرے آنچل کی ٹھنڈی ہوا. پیاری ماں مجھ کو تیری دعا. او لوگوں، ماں باپ اگر زندہ گئے ماں باپ کی خدمت کرو. ماں باپ اگر دنیا سے چلے گئے ماں باپ کے لیے بخشش کی دعائیں مانگو. جن کے ماں اور جن کے باپ زندہ گئے وہ خوش نصیب ہیں. دنیا کی ساری چیزیں مل جائیں گی لیکن ماں باپ دوبارہ نہیں ملنے والے. اس لیے لوگوں گھر جانا کہنا، تیرے آنچل کی ٹھنڈی ہوا چاہیے، اور لوری گا گا کے مجھے کو سلاتی ہے تو، اور مسکرا کر سویرے جگاتی ہے تو، مسکرا کر سویرے
जगाती है तो हमको इसे के सिवा और क्या चाहिए। और प्यारी माँ मुझको तेरी दुआ। कितने लोग कितनी चीजें गौसे आज़म ने क्या फरमाया, अगर चाहते हो अल्लाह तुझसे दोस्ती फरमाने लगे, कितनी चीज़ों पे अमल करो, ऊंचा बोलो, 5 चीज़ों पे। पहली चीज़ 5 वक्ता नमाज की। आप जब चले गए तो ये नारा कौन लगाए? आसिफ रजा, सुनिए ना, आसिफ रजा सैफी साहब ने बहुत पहले कहा था कि इंजीनियर करेंगे अगर डॉक्टर का काम तो फिर हो जाएगी मरीज की जिंदगी तमाम, है ना। अब मुफ्ती साहब से नारा लगवाइएगा तो फिर हाँ, जरा झूम कर बोलो सुभान अल्लाह। अच्छा, मेरी तकरीर वो होती है नजरत के, तकरीर नारों से कामयाब नहीं होती है। लोग बैठ के सुन लिए और 2-4 बातें दिल में उतर जाए, बस समझे कि तकरीर भी कामयाब, जलसा भी कामयाब हो जाए। हाँ, जरा झूम कर बोलो सुभान। बस इतना ही खत्म कर दूं। अच्छा, हाथों को उठाकर बताएं कितने लोग चाहते हैं मैं खत्म कर दूं। ऐसा लगता है बदरे मुनीर आए हैं, क्या बात है माशाअल्लाह। ऐसा लगता है बदरे मुनीर आए हैं, आज महफिल में पीरान पीराए हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और आज मेहमान बनकर अली मुर्तज़ा, आज मेहमान बनकर वो ख्वाजा पिया, आज घर मेरे रोशन ज़मीर आए हैं। ऐसा लगता है बदरे मुनीर आए हैं, आज महफिल में पीरान पीराए हैं। जश्न गौसुल वरा में आए हुए जुमला सामईन, स्टेज पर बड़े बड़े उलमा, शोरा, खुतबा तशरीफ़ फरमा है। खुसूसियत के साथ शहनशाह खिताबत हज़रत अल्लामा व मौलाना मुदस्सिर साहब क़िबला, हज़रत मौलाना सज्जाद हुसैन साहब क़िबला, नक़ीब जलसा हज़रत मौलाना नाज़िम रज़ा उस्मानी साहब क़िबला, बहुत ही अच्छे अंदाज़ में आप हज़रात के सामने अशार पेश कर रहे थे। बड़े भाई नईम अख्तर बरेलवी साहब क़िबला और बहुत सारी तकारीर नात ख़ानी आप हज़रात ने समाअत किया। अच्छे अच्छे बोलने वाले उलमा स्टेज पर तशरीफ़ फरमा है। बाहर से आने वाले उलमा के लिए लोग कुर्सी लेकर दौड़ते हैं, फूलों के माला लेकर दौड़ते हैं, लेकिन मैं कहूँगा इस कुर्सी का हक़दार बाहर से आने वाले उलमा से पहले आपके इलाके के उलमा होते हैं। क्योंकि मोइनुद्दीन क़ादरी 2 घंटे के लिए आया, आपके यहाँ से चला जाएगा, लेकिन ये इलाके के उलमा हैं। अभी एक हज़रत जी बयान कर रहे थे, माशाअल्लाह बड़ी अच्छी गुफ्तगू हुई। बाहर से आने वाले उलमा 2 घंटे के लिए आए, वो चले जाएंगे, लेकिन आपकी माँ का जनाजा जब कल उठेगा, आपके बाप का जनाजा जब निकलेगा, कोई मोइनुद्दीन क़ादरी बाद में आएगा, पहले आपके मोहल्ले और आपकी बस्ती के उलमाए किराम ही दौड़कर आगे बढ़कर जनाजे को कांधा देने को आएंगे। इसलिए अपने उलमा की कदर कीजिए। ज़मीनी काम हर आलिम अपनी अपनी जगह पे करता है। अगर आलिम ज़मीनी काम, ज़मीनी सतह पे काम करना छोड़ दे तो याद रखिएगा इस ज़मीन पे कोई शख्स भी सच बोलने वाला इस दौर में नज़र नहीं आएगा।
الحمدللہ سارے علماء قابل مبارکباد ہیں۔ یہ علماء جس کو آپ کہتے ہیں 5,000 10,000 کمانے والا، لیکن الحمدللہ 700 کی برکاتی ٹوپی سر پہ ہوتی ہے۔ حضرت کو دیکھیں 1500 2000 4000 کا تاج سر پہ سجا کر بیٹھے ہیں۔ جبہ دیکھیے کسی عالم کا 3000 کا جبہ ہوتا ہے اور بڑے خوبصورت لگتے ہیں۔ کاندھے پہ رومال رکھ کے خوشبو مل کے جمعہ کے دن مسجد کے ممبر پہ جا کر جب خطاب کرتے ہیں ایسا لگتا ہے وقت کا ایک راجہ اپنی پرجا سے خطاب کر رہا کیا ہے۔ بات ہے، واہ واہ واہ۔ یہ علاقے کے علماء ہیں اور میں تو کہتا ہوں سب سے اچھی تقریر اگر ہوتی ہے جمعہ کے دن مسجد کے ممبر پر کھڑے ہو کر امام صاحب جو تقریر کرتے گئے اس سے بہتر تقریر کوئی اور نہیں ہوتی ہے اس وقت۔ اور علاقے کے علماء جو چھوٹی محفلوں میں تقریر کرتے ہیں اس سے بہتر تقریر بڑے جلسوں میں نہیں ہوتی ہے، لیکن الحمدللہ آپ بہت ہی خاموشی کے ساتھ بہت ہی قاعدے سے سماعت کر رہے ہیں۔ چند باتیں میں آپ کے گوشے گزار کر دوں۔ سارے علماء مبارکبادی کے لائق ہیں اور جشن غوث الورا کمیٹی کے جتنے افراد ہیں اللہ سبوں کو سلامت رکھے۔ اس دور میں اگر کچھ لوگ دروازہ دروازہ دوسروں کے گھر گھر پہ جا کے 100 200 1000 اگر پیسے اکٹھے کر کے غوث الورا کے نام کی محفل سجا رہے ہیں تو یہ غم کو بڑی بات نہیں ہے۔ علاقے کے علماء کو دیکھیں، ان میں سے بہت سارے کو دعوت ملی ہوگی، بہت ایسے بھی ہوں گے اگر چاہتے 1 گھنٹہ بیٹھ کر گھر چلے جاتے آرام کرتے، لیکن یہ اپنی نیند کو قربان کر کے بیٹھے ہیں۔ ان کو تقریر سننے کی ضرورت نہیں ہے، یہ گھنٹوں خود بولنے والے ہیں، لیکن یہ جانتے ہیں میں بیٹھا ہوں کسی دنیا دار کے نام پہ نہیں بلکہ تاجدار بغداد کے نام پر بیٹھا ہوں، کیا بات ہے۔ بغداد کے تاجدار کے نام پر بیٹھا ہوں۔ اللہ سارے علماء کو سلامت رکھے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے۔ میں چند باتیں آپ کے گوشے گزار کر دوں۔ آج کی تقریر میں میں کچھ باتیں آپ کو بتاؤں گا۔ آج ضرورت کس چیز کی ہے؟ آج پوری دنیا میں مسلمانوں کی حالت کیا ہے ہر انسان جانتا ہے، لیکن یاد رکھیے گا اس وقت سب سے بڑی چیز جو ہے وہ جو فکر مند ہوتے ہیں جسے مفکر کہا جاتا ہے، جو اپنی قوم کے بارے میں سوچتے ہیں، ایسے شخص کی باتوں پہ عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ اس وقت حضور کی باتوں پہ عمل کرنے کی ضرورت ہے، بزرگان دین کی باتوں پہ عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ انشاءاللہ معین الدین قادری آج بتائے گا اگر آپ سر بلند ہونا چاہتے گئے ایسے دور میں، بھیانک دور میں، اگر آپ دنیا کی سطح پر اگر نام اونچا کرنا چاہتے ہیں اور آپ یہ چاہتے گئے آپ پاؤں کی ٹھوکر سے نہ اڑائے جائیں بلکہ سینے سے لگائے جائیں تو آپ آج کی تقریر کو سن کر جائیں۔ میرا یقین کہتا ہے جتنی دیر بیٹھے رہیں گے سن کر جائیں، گھر جا کر تکیا پہ سر رکھ کر سوچئے گا انشاءاللہ میرا یقین کہتا ہے دنیا میں رہو گے عزت دار بن کر رہو گے، مرنے کے بعد جنت کا حقدار ہو جاؤ گے انشاءاللہ۔ بیٹھے رہیں، میں اپنی گفتگو کا آغاز کروں، کچھ پیغام میں آپ کو دے کر جاؤں گا اور میں جتنی باتیں بولوں گا حوالے کے ساتھ بولوں گا۔ میں جس چیز کے لیے پورے ہندوستان میں پہچانا جاتا ہوں وہ باتیں بھی آپ کے سامنے رکھوں گا۔ بڑی محبت کے ساتھ کمیٹی والوں کی محبت اور مولانا سجاد صاحب کی محبت، ان کی دعوت محبت پہ آپ سب کی محبت پہ لبیک کہتا ہوا معین الدین قادری حاضر آیا۔ اگر سننا چاہتے گئے ایک پیغام میں دوں گا، اس کے بعد اپنی گفتگو کا آغاز کروں گا۔ میں نے آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے۔ اللہ فرماتا ہے فاطر السماوات والارض، اے زمین و آسمان کے پیدا کرنے والے، انت ولی کی فی الدنیا والآخرہ، تو میرا دوست بن جا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ لیکن آج میں بتاؤں گا اپنی طرف سے نہیں، غوث اعظم کی طرف سے بتاؤں گا۔ آخر اللہ کا دوست کون بنے گا؟ اللہ دوست کس کا بنے گا؟ کسی چور اور ڈکیت کا اللہ دوست نہیں بن سکتا، کسی تاش کھیلنے والے کا اللہ دوست نہیں بن سکتا، کسی جوا کھیلنے والے سے اللہ دوستی نہیں فرماتا، کسی شراب پینے والے سے اللہ دوستی نہیں کرتا، کسی ماں باپ کے ستانے والے سے اللہ دوستی نہیں فرماتا، بلکہ اللہ دوستی کس سے فرماتا ہے؟ غوث اعظم کی کے حوالے سے ہم سنیں گے کہ
اللہ کس سے دوستی فرماتا ہے۔ مفتی صاحب کسی سے دوستی کریں، مولانا صاحب کسی سے دوستی کریں، یہ بڑی بات نہیں ہے۔ ہم اگر اللہ سے دوستی کریں یہ بڑی بات نہیں ہے۔ مفتی صاحب اللہ سے دوستی کریں یہ بڑی بات نہیں ہے۔ آپ اللہ سے دوستی کریں یہ بڑی بات نہیں ہے۔ بڑی بات تب ہے کہ اللہ آپ سے دوستی کرنے لگے، اللہ ہم سے دوستی فرمانے لگے۔ لیکن کچھ اعمال غوث اعظم نے بتایا ہے، ان اعمال پہ آپ عمل کر لیں گے، آپ وہ خوش نصیب ہوں گے، آپ بھی اللہ سے دوستی کرنے والے ہوں گے، اللہ بھی آپ سے دوستی فرمائے گا۔ اور یہ بات میں جو کہوں گا غوث اعظم کے حوالے سے کہوں گا، جن کی محفل میں ہم اور آپ بیٹھے گئے، اگر سننا چاہتے گئے، یہ تمہیدی کلمات تھے، اگر سننا چاہتے گئے پورا مجمع ہاتھوں کو اٹھا کر بولو سبحان اللہ۔ سبحان اللہ ماشاءاللہ۔ کسی کا ہاتھ نیچے نہ رہے، کوئی دیکھے نہ دیکھے، اس نیت سے بولیں، کوئی دیکھے نہ دیکھے، بغداد سے غوث اعظم ضرور دیکھ رہے ہیں، سبحان اللہ۔ مدینے والے مصطفیٰ ضرور دیکھ رہے ہیں۔ ذرا سنیے گا، جتنے لوگ بیٹھے گئے اللہ نے دولت مند بنایا ہے۔ آج انسان کے پاس دولت آ جائے ناظم بھائی، مولانا مدثر صاحب، دولت آ جائے، آج لوگ جگہ جگہ جاتے ہیں۔ کبھی سال بھر میں ممبئی میں سمندر کے کنارے وہ ریت پہ سونے کے لیے گھر کا صوفہ چھوڑ کے وہ ریتیلی زمین پہ جا کے سکون ڈھونڈ رہا ہے۔ یاد رکھیے گا، جسے گھر کے صوفے اور گدے پہ قالین پہ سکون نہ ملا، اسے سمندر کے کنارے ریتیلی زمین پہ بھی سکون نہ ملے گا۔ اگر دل صاف ہو جائے، جھوپڑی میں رہیں گے تو بھی اللہ سکون کی دولت عطا فرما دے گا۔ جتنے لوگ بیٹھے گئے ایک پیغام لے کر جائیں، اللہ نے دولت سے نوازا ہے۔ نیند کو آپ ہمیشہ قربان کرتے ہو، لیکن آج آپ بیدار ہیں کسی دنیا دار کے نام پر نہیں، بلکہ بغداد کے تاجدار کے نام پر بیدار ہیں۔ اللہ سبوں کو سلامت رکھے۔ ایک پیغام میں دوں گا، اللہ دولت آج دیتا ہے۔ ممبئی جاتے ہو آپ تاج محل دیکھنے آگرہ جاتے ہو، اللہ دولت دیتا ہے۔ آپ دلی لال قلعہ جاتے ہو، اللہ دولت دیتا ہے۔ آپ نینی تال پہاڑ دیکھنے جاتے ہو، اللہ دولت دیتا ہے۔ کشمیر کی وادی دیکھنے جاتے ہو، لیکن یاد رکھنا لوگوں، معین الدین قادری کا ایک پیغام لے کر جاؤ، اور یہاں سے میں پیغام دینا چاہوں گا۔ او لہسوئی بہیڑی کے زندہ دل مسلمانوں، ان علماء کرام کی موجودگی میں معین الدین قادری کا ایک پیغام لے کر جانا۔ اللہ نے آپ کو دولت مند بنایا گئے، بڑی خوشی کی بات ہے۔ میں بھی دعا کرتا ہوں، مولا یہاں جتنے لوگ بیٹھے گئے، اللہ تو سبوں کو کروڑ پتی بنا دے، سبوں کو مولا تو ارب پتی بنا دے، دولت کے انبار عطا فرما دے۔ لیکن ایک پیغام میں دے کر جانا چاہوں گا، او جشن غوث الورا میں آنے والوں، اللہ نے اگر دولت دیا گئے تو یاد رکھنا آپ غوث اعظم کے سچے دیوانے ہو۔ میں تو کہنا چاہوں گا آپ خوش نصیب ہو، آپ نے کسی دنیا دار کی محفل کو نہیں سجایا گئے۔ اگر آپ نے سجایا گئے تو بغداد والے غوث کی محفل کو سجایا گئے، اور اپنی مرضی سے نہیں سجایا گئے، اپنی مرضی سے آپ نہیں آئے ہو ایسی محفل میں، بلکہ غوث اعظم خود فرماتے گئے، میں جب تک نہ چاہوں میرا کوئی نام تک نہیں لے سکتا ہے، میں جس کے بارے میں چاہتا ہوں وہی بندہ وہی غلام میرا نام لیتا گئے۔ یاد رکھنا لوگوں، آپ اپنی مرضی سے نہیں آئے ہو، جب غوث اعظم کا نام اپنی مرضی سے کوئی نہیں لے سکتا گئے تو پھر یاد رکھیں بغداد والے غوث کی محفل میں کوئی اپنی مرضی سے نہیں آ سکتا گئے، اور اگر کوئی نہیں آیا گئے تو یاد رکھنا اسے غوث اعظم نے اپنی محفل میں بلایا ہی نہیں گئے۔ آپ خوش نصیب ہو، ایسی محفل سے ایک پیغام دے کر جانا چاہوں گا۔ اللہ نے دولت مند بنایا، اپنی دولت کو اسی طرح کی محفل میں لٹاؤ، غوث کے نام پر لٹاؤ، خواجہ کے نام پر لٹاؤ، سرکار اعلی حضرت کے نام پر لٹاؤ۔ یاد رکھنا لوگوں،
यही पैसे दुनिया में लुटाना कब्र में भी काम आएंगे, हश्र में काम आएंगे। और एक पैगाम देकर जाना चाहूंगा, अल्लाह ने बड़ी दौलत से नवाजा, 10 मंजिला मकान बनाते हो, कालीन लगाते हो, सोफा लगाते हो, गद्दा घरों में लगा लेते हो, लेकिन याद रखना अल्लाह ने दौलत दिया गए, कश्मीर घूमने ना दिया गए, अल्लाह ने दौलत दिया गए, आपके लिए दिल्ली का लाल किला देखने ना दिया गए। याद रखना लोगों, आप खुश नसीब उस वक्त होगे अगर कुछ आपने ना भी देखा। अगर अल्लाह ने दौलतमंद बनाया गए, ताजमहल ना देखना कोई बात नहीं है, लाल किला ना देखना कोई बात नहीं है, नैनीताल का पहाड़ ना देखना कोई बात नहीं है, बंगाल की खाड़ी ना देखना कोई बात नहीं है, कश्मीर की वादी ना देखना कोई बात नहीं है। लेकिन आज के जश्न गौसुल वरा से एक पैगाम देकर जाना चाहूंगा, कुछ ना देखना जिंदगी में, अल्लाह अगर तौफीक दे दे मदीने की गलियां जरूर देख लेना, गुंबदे खजरा को जरूर देख लेना। अल्लाह की कसम लोगों, जिस दिन आपकी निगाहों ने मदीने वाले मुस्तफा के गुंबदे खजरा को देख लिया, मदीने की गलियों को देख लिया, वो एक हाजी साहब आए हज करके, किसी ने पूछा ओ हाजी साहब क्या बात है, आप तो खुश नसीब हो, मदीना देख कर आए हो, गुंबदे खजरा की जियारत करके आए हो, फिर आप रोते क्यों हो, रोने की वजह क्या है? हाजी साहब ने अपने आंसुओं को पोंछते हुए जवाब दिया, क्या बताएं साहिब, जब से मैंने सरकार के गुंबदे खजरा को देखा है, गुंबदे खजरा की खूबसूरती निगाहों में ऐसी फंस गई है, जब से मैं वहां से आया हूँ दिल रोता है, आंखें अश्क बाहर रहती है और जबान से हर वक्त यही निकलती है, हरा गुंबद जो देखोगे जमाना भूल जाओगे। पूरा मजमा ये स्टेज वाले बैठे हैं, यकीनन ये स्टेज वाले हमारे जलसों की जान होते हैं। ये उलमा जब बोलते हैं याद रखिएगा यजीदी खेमों में जलजला पैदा होता है, ये उलमा बोलते हैं तो बातिल ताकतें लरसती है, ये उलमा बोलते हैं तो चारों तरफ इस्लाम का परचम लहराता है। इन उलमा को भी आप देखें, इनके चेहरे की ज़ियारत करते रहें। मजमे में जितने लोग बैठे हैं आप मेरा जहन बनाओ, मोइनुद्दीन कादरी कलेजी नहीं कलेजा पेश कर देगा। आप बोलने का जहन बनाएं, मैं ऐसे वक्त में बैठा हूं, अगर आपने सुन लिया मेरी तकरीर को याद रखिएगा, आप कई बरसों तक मेरी गुफ्तगू को याद रखिएगा। मैं अभी मंत्र शुरू करूंगा लेकिन आप में से सबको बोलना है, भूल जाओगे। मैं शेर पढ़ता हूं, जवाब दीजिएगा। हरा गुंबद जो देखोगे जमाना भूल जाओगे। वाह, आवाज नहीं आई, जरा इधर वाले चुप रहिएगा, मैं इधर वालों को पहले चेक करूं। ये देखा मेरे हाथ में, अब मैं शुरू करता हूं, ये देखा मेरे हाथ में गुंबदे खजरा को आप जहन में बसाएं, तसव्वुर में बसाएं। जिसने न देखा है तो इस नियत से पढ़ें, मौला ताला गुंबदे खजरा की जियारत नसीब फरमाए। यहाँ जितने लोग बैठे गए, इधर वाले चुप रहें, इधर वाले दोनों हाथों को उठाकर बोलें। अगर तकरीर सुनना चाहते हैं दोनों हाथों को लहरा कर बोलेंगे, भूल जाओगे। हरा गुंबद जो देखोगे जमाना भूल जाओगे। ऊंची आवाज आनी चाहिए। माशाअल्लाह आप लोग बेदार हैं अभी, बस इधर वाले अब चुप रहे, आप इधर वालों को मैं देखूं। नाजिम भाई 10 मिनट का वक्त दीजिएगा। हजरत हंगामा कर दीजिए आज। माशाअल्लाह इधर वाले अब बोलिएगा। हरा गुंबद जो देखोगे जमाना भूल जाओगे। अरे माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अब पूरा मजमा मिलकर पढ़िए तो फिर इसके बाद मैं मंत्र शुरू कर दूं। हरा गुंबद जो देखोगे जमाना भूल जाओगे। वाह, नहीं क्या बात है भाई, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। आपकी तरह आवाज मेरी नहीं है, हाँ, और ये गारंटी के साथ मेरी तरफ पढ़ भी नहीं पाइएगा जी, क्योंकि जिस दिन मेरी तरफ पढ़े लोग बुलाएंगे नहीं ये लोग। हाँ, हरा गुंबद जो देखोगे जमाना। वाह वाह वाह। और एक बार बोलिएगा। हरा गुंबद जो देखोगे जमाना भूल जाओगे।
اگر توبہ کو جاؤ گے اگر توبہ کو جاؤ گے اگر توبہ کو جاؤ گے تو آنا بھول جاؤ گے اگر توبہ کو جاؤ گے تو آنا نعرے رسالت مسلک اعلی حضرت عظمت مدینہ شریف علامہ معین الدین قادری چترویدی ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ایک مرتبہ بول کر آپ دکھائیے گا. منتر شروع کر دوں شروع کروں. اگر توبہ کو جاؤ گے تو آنا. ایسے میں نہیں پڑھوں گا پھر میں ادھر ادھر کر کے چلا جاؤں گا. اگر سننا ہے اور قاعدے سے سننا ہے تو آپ کو بیدار رہنا ہوگا. پورا مجمع اس نیت سے پڑھیں کہ یا اللہ ہم نے گنبد خضرا کی زیارت نہیں کی ہے, میرے مولا زندگی میں ایک بار گنبد خضرا کی زیارت نصیب عطا فرما. اس نیت سے پڑھیے گا. ہرا گنبد جو دیکھو گے زمانہ, ہرا گنبد جو دیکھو گے زمانہ بھول جاؤ گے. اگر توبہ کو جاؤ گے, اور میں یہ گارنٹی کہہ رہا ہوں, اگر توبہ کو جاؤ گے تو آنا. اگر توبہ کو جاؤ گے تو آنا. ایک دیوا ಸರ್ವಭೂತೋ ಸಗೂಢ ಸರ್ವಭೂತಾಂತರಾತ್ಮ ಕರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷ ಸಾಕ್ಷಿ ಚೇತ ಕೇವಲೋ ನಿರ್ಗುಣಶ್ಚ. ಓಂ ಪೂರ್ಣದ ಪೂರ್ಣಮಿದಂ ಪೂರ್ಣಾತ್ ಪೂರ್ಣಮದಿಚ್ಯತೆ पूर्णस्य पूर्णमदाय पूर्णमशिष्यति. ओम शांति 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 शांति. गणेशयं चरणं शीशमलं पर्वतं चरणं शीशमलं शशांकं चरणं शीशमलं गंगाजलं स्नानं पंडितं गोदानं स्वाहा. कल्कि अवतार न्यारपंथं पृथ्वी मध्यम औरवसिक्यारतं बलवन् स्वान्नं लम्लघीयं पुष्पफलं तपस्यं वीरं महावीर गुरुं प्राणं प्रादीपं सोमवती विष्णुवेशं स्वरूपं असुमासुगुमारूहा देव दत्तम जगतपति असिना साधु अष्ट अक्षर गुणवती गिरी गिनील गंधा अति ज्योतिर्मय प्रकाशम नतमस्तक भूमिष्ठम प्रभु गुणगानम नाथ गुरीता लीड गच्छदीन प्रक्रम पवित्रम गंगा स्नानम मति पवित्रम पवित्रम पवित्रम. और एक पंडित है लोग हैदराबाद का रहने वाला है, वो कोई मौलवी नहीं है, वो कोई मौलाना नहीं है, बल्कि वो एक पंडित है. पंडित नाम है पंडित सोमनाथ वर्मा. वो पंडित जब चलता है एक हाथ में त्रिशूल रखता है, एक हाथ में छोटा सा लोटा रखता है, माथे पे चंदन का टीका लगाता है. और वो पंडित जब चलता है कुछ और बोलता है, लेकिन जब जबान खोलता है तो फिर मुस्तफा मुस्तफा बोलता है. और वो पंडित कहता है लोगों सारा जग छूटे तो छूटे, सारा जग छूटे तो छूटे, दया धर्म में मत छोड़. और जिसने किया है जग की रचना, जिसने किया है जग की रचना, उससे नाता जोड़ लोगो, उससे नाता जोड़. और बन के मनुष्य आया है जग में, बन के मनुष्य आया है जग में, क्यों तू गया ये भूल. और ये जग सेवन की फुलवारी, जिसका मनुष्य है फूल ए लोगो, जिसका मनुष्य है फूल. और पंडित ने आगे कहा अपने मानने वालों से, ओ मेरे मानने वालों, माटी की मूरत को पूजे, माटी की मूरत को पूजे, जिसमें नहीं है जान, माटी की मूरत को पूजे, जिसमें नहीं है जान. और जिस मूरत में जान है प्यारे, जिस मूरत में
जिस मूरत में जान है प्यारे उसका करे अपमान जमाना, उसका करे अपमान। और चलती फिरती ये मूरत है मालिक की पहचान। और जिसने मनुष्य से प्रेम किया गए, जिसने मनुष्य से प्रेम किया गए उसकी बड़ी है शान लोगो, उसकी बड़ी है शान। मैंने कहा पंडित सोमनाथ वर्मा तुमने तो इंसानियत का पैगाम, मुस्तफा का पैगाम जमाने वालों को सुनाया, लेकिन एक बात बताओ गौसे आजम के ताल्लुक से तुमने कुछ कहा गए? पंडित सोमनाथ वर्मा ने कहा हाँ हमने कहा गए। हमने क्या कहा, क्या कहा गए? अब पंडित सोमनाथ वर्मा ने कहा कृपा करो अभिनायर ज्ञानी सुंदर रोजा सन तुम्हारी, और सुंदर सरल मनोहर मंगल आसिर में पर नासी मोहम्मद। और पीर हमारे शाहे जीला, पीर हमारे शाहे जीला कर हो करम अपना शाहे जीला, कर हो करम अपना शाहे जीला। और संत के तू अभिनायर ज्ञानी सुंदर रोजा हसन तुम्हारी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, अज़मते गौसे आज़म, उलमाए अहले सुन्नत जिंदाबाद। अब नाजिम भाई ज्यादा ना पढ़ूं वरना तो सुबह कुछ लोग मौलाना सज्जाद साहब को और मुफ्ती मुदस्सिर साहब को पकड़ेंगे कि ये बताइए आप लोगों ने क्या बुलाया था रात में, मौलाना बुलाया था कि पंडित बुलाया था? हाँ, एक जगह हम तकरीर किए, नारा लगाने लगा एक लड़का बीच से खड़े होकर नारे तकबीर, नारे रिसालत, पंडित मोइनुद्दीन चतुर्वेदी। हमने कहा तुमने मुझको पंडित क्यों कहा? हजरत इतना तो पंडित भी नहीं पढ़ पा रहा है, आप जितना पढ़ दिए। लेकिन याद रखना लोगों, मैंने जितने भी मंत्र पढ़े हैं, जितने भी श्लोक पढ़े हैं, मोइनुद्दीन कादरी बगैर हवाला के एक भी श्लोक नहीं पढ़ता। और जो भी बोलेगा हवाला के साथ बोलेगा। और याद रखिएगा अगर सुनना चाहते हैं पूरा मजमा अपने हाथों को उठाकर बोलो या रसूल अल्लाह, और झूम कर बोलो या रसूल अल्लाह। खुलासा कर दूं, खुलासा कर दूं? अरे बोलिए ना भाई, जो मैंने मंत्र पढ़ा खुलासा कर दूं, हवाले के साथ खुलासा कर दूं? नाजिम भाई बड़े मसले हैं आजकल। आइए नौजवान देखिए, दो चार ऐसे सामने बैठे हैं चुपचाप। इन नौजवानों से मैं इतना परेशान हूं, आप देखिएगा ये लोग जाएंगे सैलून। इन लोगों के यहाँ एक बीमारी चली है, जानते हो? वो आपके यहाँ सिर्फ नहीं हमारे यहाँ भी है, वो एक बीमारी चली है। देखिएगा ये सैलून जाएंगे, अजीब कट कटवाएंगे, फिर अपने आप को गौस का दीवाना कहेंगे। एक कट चला है देखिएगा, इधर भी साफ, इधर भी साफ, इधर भी साफ, बीच में रखते हैं। जानते हो कैसे? ये देखा, ये नाजिम भाई ये ऐसा कट रखता है, ऐसा ऐसा। हाँ हाँ, मैं कहना चाहूंगा याद रखना लोगों, क्या आपने कभी सोचा है क्या गौसे आजम के दीवाने की कटिंग ऐसी होगी? क्या गौस के दीवाने की कटिंग सर की ऐसी होगी? नहीं नहीं, याद रखना जो ख्वाजा का दीवाना होगा, सरकार आला हजरत से मोहब्बत करने वाला होगा, गौसे आजम का दीवाना होगा, मुस्तफा से प्यार करने वाला होगा, वो जान दे देगा लेकिन मुस्तफा की शरीयत के खिलाफ कभी कोई काम न करेगा। माशाअल्लाह, अच्छा सिर्फ यही क्या बात है भाई, सिर्फ यही नहीं, वाह, ये नौजवान ही नहीं हजरत, औरतें भी अपने यहाँ की कम नहीं है। हमारे यहाँ की औरतें कुछ गाती है, वो जब बच्चा नहीं सोता है गोद में लेती है। पता नहीं आपके नाजिम भाई क्या है, हमारे इलाके में वो माँ बहनें गाती है, बच्चे को गोद में लेगी और कहती आरे आबा पारे आबा नदिया किनारे आबा सोने के कटोरिया में दूध भात लेते आबा बाबू के मुंह में घुटूस। हाँ ये हमारे इलाके में गाती है। अब आपके यहाँ क्या है पता नहीं, कुछ ना कुछ तो हो, है ना? मैं कहना चाहूंगा इसमें भी कसूर नौजवानों का है। जानते हो हजरत, ये जाएंगे, ये कौम हमारी कौम के नौजवान, ये जाएंगे दिल्ली, ये जाएंगे मुंबई, ये जाएंगे हरियाणा, वहां से 1 साल काम करके आएंगे, पैसे बचा बचा कर जमा कर करके 10-20 हजार जमा करेंगे। जैसे ही बरेली शरीफ रेलवे जंक्शन उतरेंगे, वहां उतर कर एक दुकान पे जाएंगे और वहां जाके 30 इंची 20 इंची 40 इंची खरीदेंगे।
اور گھر لے کر آئیں گے اور گھر کی دیوار پہ ٹھوک دیں گے اور کہیں گے بیوی یہ لو تیرے لیے میں نے لایا بڑی سی ٹی وی. اب وہ لگا دے گا. اب وہ اس کی گھر کی ماں بہن ہے جو پہلے قرآن کی تلاوت کرتی تھی. یاد رکھنا لوگوں, آج ہماری ماں بہن ہے جو قرآن کی تلاوت نہیں بلکہ ان کی زبان پہ گانا ہے. آج کے جشن غوث الورا سے ایک پیغام دے کر جانا چاہوں گا. اے میری ماں اور بہنوں, اگر تم سن رہی ہو تو تم بھی سماعت کرو. آپ بھی اپنی بیٹیوں کو پیغام دو. بیوی کو پیغام دینے سے پہلے اپنی بیٹیوں کو پیغام دو. اگر یہ قوم اپنی بیوی کے بجائے اپنی بیٹی کو ہر فرد سمجھانے لگے تو یاد رکھنا ایک انقلاب پیدا ہو جائے گا. آپ تو گانے سنتی ہو, آپ تو سیریل دیکھتی ہو, آپ تو ہمیشہ پکچر دیکھتی ہو. یاد رکھنا جس جشن غوث الورا میں تم آئی ہو اور آپ بھی آئے ہو, سننا لوگوں, غوث اعظم کا بھی بچپنا گئے. اللہ اللہ, زیادہ عمر شریف نہیں گئے, ابھی کم عمر گئے. غوث اعظم اپنے سینے سے قرآن مجید چپکا لیتے گئے اور سینے سے لگا کر قرآن مجید لے کر درسگاہ پہنچتے گئے, مدرسہ پہنچتے گئے. غوث اعظم کے استاد نے کہا او بیٹا عبد القادر بیٹھو. سننا ماں بہنو, تم بھی ماں بہن ہو, تیرے بیٹے گنڈے نکل رہے گئے, تیرا بیٹا شرابی ہو گیا, تیرا بیٹا جواری ہو گیا, تیرا بیٹا عیاش ہو گیا, تیرا بیٹا مکار ہو گیا, تیرا بیٹا نافرمان ہو گیا, تیرا بیٹا ایک وقت کی نماز نہیں پڑھتا. لیکن دیکھو غوث اعظم کی ماں نے, غوث اعظم کی والدہ نے کیا تربیت غوث اعظم کی فرمائی تھی. اللہ اللہ, غوث اعظم پہنچتے گئے. استاد نے کہا بیٹا عبد القادر پڑھنے آیا ہے. ہاں حضور پڑھنے آیا ہے. استاد نے کہا پڑھ بیٹا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. غوث اعظم نے پڑھا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. کہا پڑھو بیٹا عبد القادر بسم اللہ الرحمن الرحیم. غوث اعظم نے پڑھا بسم اللہ الرحمن الرحیم. کہا پڑھ بیٹا عبد القادر الحمدللہ رب العالمین. اب ذرا سننا لہسوئی والو, او بحیڑی سے آنے والو, غور سے سننا. غوث اعظم کے استاد نے کہا پڑھ بیٹا عبد القادر الحمدللہ رب العالمین. وہ غوث اعظم ہے, پڑھنا شروع کرتے گئے. پہلا پارا پڑھ دیا, دوسرا پارا پڑھ دیا, تیسرا, چوتھا, پانچواں, چھٹا, ساتواں, آٹھواں, نواں, دسواں, 11, 12, 13, 14 پارے زبانی پڑھ دیے. سبحان اللہ, اتنا پڑھنا تھا. استاد نے کہا بیٹا عبد القادر تو پڑھنے آیا گئے یا مجھے پڑھانے آیا گئے؟ اتنا سننا تھا. کہا استاد جی پڑھنے آیا گو. او عبد القادر یہ بتا پہلے کس مدرسے میں پڑھا, کس استاد کے پاس پڑھا؟ اتنا سننا تھا. غوث اعظم نے عرض کیا حضور ہم نے نہ تو کسی استاذ کے پاس جا کر پڑھا, نہ تو کسی مدرسے میں تعلیم حاصل کیا. اے بیٹا عبد القادر لیکن یہ بتا تجھے 14 پارے زبانی کیسے یاد ہو گئے؟ اتنا کہنا تھا. غوث اعظم نے جواب دیا حضرت جی بات یہ ہے استاد محترم, بات یہ ہے کہ میں کسی مدرسے میں تو نہ گیا, کسی استاذ کے پاس تو نہ گیا, لیکن میں جب اپنی ماں کے شکم میں تھا, میری ماں 14 پاروں کی حافظہ ہے. میری ماں صبح بیدار ہوتی تھی, اپنے ہاتھ میں جھاڑو لیتی تھی, جھاڑو لگاتی تھی, قرآن کی تلاوت کرتی جاتی تھی, بستر لگاتی تھی, قرآن پڑھتی جاتی تھی, بستر جھاڑتی تھی, قرآن پڑھتی جاتی تھی, برتن مانجتی تھی, قرآن پڑھتی تھی. میں ماں کے شکم سے اندر سے قرآن کو سنتا جاتا تھا. میری ماں پڑھتی جاتی تھی, میں سنتا جاتا تھا. اور استاد جی سنتے سنتے عالم یہ ہو گیا, میں جب پیدا ہوا تو جتنی ماں کو 14 پارے یاد تھے قرآن کریم کے, مجھے بھی 14 پارے زبانی یاد ہو گئے تھے. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, مسلک اعلی حضرت, عظمت غوث اعظم, کرامات غوث اعظم, علماء اہل سنت. لیکن وہ غوث اعظم ہے, ذرا غور سے سنیے گا. پورا مجمع ہاتھوں کو اٹھا کر بولو سبحان اللہ. آپ نرالے شان نرالی غوث اعظم جیلانی. آپ نرالے شان نرالی غوث اعظم
आज़म जीलानी भर दो मेरी खाली झोली गौसे आज़म जीलानी। और आपकी माँ ने अपने शिकम में आधा हाफिज कर डाला। आपकी माँ भी अल्लाह वाली गौसे आज़म जीलानी। माशाअल्लाह। मंत्र का खुलासा करूं? अरे खुलासा करूं? जरा पूरा मजमा हाथों को उठाकर बताओ, बोलो सुभान अल्लाह, और झूम कर बोलो सुभान अल्लाह। अब सुनो गुफ्तगू, हम इस्लाम के मानने वाले हैं। हमने जितना मंत्र पढ़ा है, मोइनुद्दीन कादरी जो भी बोलेगा हवाला के साथ बोलेगा, गौर से सुनना। हम इस्लाम के फॉलोवर्स हैं, हम इस्लाम को मानते हैं, इसलिए दुनिया हम और आपको मुसलमान कहती है। बोलो बोलो सुभान अल्लाह। और इस्लाम में मुसलमानों का सबसे पहला अकीदा ये है कि लोगों अल्लाह एक है, पाक है, बेऐब है, ना माँ है, ना बाप है, ना औलाद है। इन चीजों से जो पाक साफ है वही हम सबका खुदाए पाक है। कुरान ने भी कहा है कुल हुवल्लाहु अहद। ए महबूब आप फरमा दीजिए अल्लाह एक है। ऊंचा बोलो पूरा मजमा, अल्लाह एक है। शहादत की उंगली को उठाकर बताओ, किसी का हाथ नीचे न रखे, ये शामियाना गवाह हो जाए, ये उलमा गवाह हो जाए। पूरा मजमा शहादत की उंगली को उठाकर बताओ कि अल्लाह एक है। और ऊंची आवाज में आज बोलना सीखो मुसलमान। अगर आप न बोले, आपके आने वाली मुस्तकबिल के जो आपके बच्चे हैं, याद रखिएगा उनको उनका हक नहीं दिया जाएगा। बोलने वालों को उनका हक दिया जाता है। जो कौम खामोश रहती है सफाई हस्ती से उसे मिटा दी जाती है। पूरा मजमा बताओ अल्लाह एक है। और ऊंची आवाज में लगे कि जलसा भी शुरू हो रहा है। पूरा मजमा रंग बनाओ जलसे में और झूम कर बोलो अल्लाह एक है। आपको बोलने में डर लग रहा, ये देखें मेरे हाथ में ये क्या है? ऊंचा बोलो चरखा। चरखा। अब सुनते जाओ तकरीर। ये है चरखा, ये चरखा है। आप सोच रहे होंगे मौलाना चरखा की क्या जरूरत है तकरीर में? गौर से सुनना। मेरी आदत ये होती है कि अगर छोटा बच्चा भी मजलिस में हो, अगर वो बूढ़ा भी हो, तो उनके जहन में भी ये बात आसानी के साथ समझ में आ जाए और उनके जहन में मेरी बात उतर जाए। ये देखो चरखा है। अल्लाह अल्लाह, आपको बोलने में डर लग रहा, आपकी आवाज नहीं निकल रही। एक बूढ़ी औरत है जो चरखे में सूत काट रही थी। गौर से सुनिएगा, स्टेज के उलमाए किराम दुआओं से नवाजें। आप अगर बैठेंगे और आपकी दुआएं अगर रहेंगी इन मजमा पे, याद रखिएगा आज का जलसा 110% कामयाब रहेगा। एक ये चरखा है, चरखा। इस चरखे में एक बूढ़ी औरत सूत काट रही थी। एक नौजवान आ गया, आकर कहने लगा ओ बूढ़ी माँ ये बताओ अल्लाह है या नहीं है? क्या सवाल किया, क्या प्रश्न किया? अल्लाह है या नहीं है? जब इतना सुना उस बूढ़ी औरत ने, वो बूढ़ी औरत कहने लगी ए बेटा सुनो, एक नजर चरखे को देखती है, एक नजर नौजवान को देखती है और बूढ़ी औरत मुस्कुरा कर कहती है बेटा तेरे प्रश्न का उत्तर ये है कि अल्लाह है। बात वजूदे बारी ताला पे है, सवाल वजूदे बारी ताला के ताल्लुक से किया नौजवान ने। वो बूढ़ी औरत जवाब देती है सुनो बेटा अल्लाह है। तेरे प्रश्न का उत्तर यही है कि अल्लाह है। जब इतना कहना था उस नौजवान ने कहा ओ बूढ़ी माँ ये बताओ अल्लाह है, ये तुम दलील के साथ बता रही हो या बगैर दलील के बात करती हो? वो बूढ़ी औरत मुस्कुराने लगी, कहने लगी ओ बेटा मेरे पास दलील है, मैं बगैर दलील के बात नहीं करती। नौजवान कहने लगा ओ बूढ़ी माँ ये बताओ तेरे पास दलील कौन सी है इस बात पे? क्या दलील है कि अल्लाह है? वो बूढ़ी औरत मुस्कुराई, अपने चरखे की तरफ इशारा करती है और कहती है बेटा अल्लाह है, इस
بات کی دلیل یہی چرخا ہے. سبحان اللہ. اتنا سننا تھا. نوجوان کہنے لگا او بوڑھی ماں یہ چرخا کیسے دلیل ہے؟ وہ بوڑھی مسکرانے لگی اور کہنے لگی اے بیٹا تم نے نہیں سمجھا یہ چرخا کیسے دلیل ہے؟ کہا کہ نہیں سمجھا. کہا کہ سنو یہ چھوٹا سا چرخا ہے, میں چلاتی ہوں تب یہ چلتا ہے, میں اگر نہ چلاؤں یہ چرخا اپنے آپ نہیں چلتا ہے. کہا کہ کہنے کا مطلب کیا ہے؟ وہ بوڑھی عورت کہنے لگی اے بیٹا کہنے کا مطلب یہ ہے جب اتنا چھوٹا سا چرخا میرے چلائے بغیر نہیں چل سکتا ہے تو اتنی بڑی دنیا بغیر چلانے والے خدا کے کیسے چل سکتی ہے؟ یہ چرخا بتاتا ہے کہ اللہ ہے. پورا بتاؤ اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, فیضان اعلی حضرت, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. اب ذرا سننا لوگوں, ایک بستی میں 2-3 دہریہ قسم کے لوگ آ گئے اور علماء سے پوچھئے مفتی صاحب سے دہریہ کہتے کسے ہیں؟ دہریہ کہتے ہیں آگ کی پوجا کرنے والے کو. غور سے سننا, 2-3 دہریہ قسم کے لوگ آ گئے اور وہ آ کر مسلمانوں کی بستی میں گھس گئے اور ایک جگہ سبھا لگا دیے. ایک جا کر ایک ممبر پہ کھڑا ہو گیا, اسٹیج پہ کھڑا ہو گیا اور جیسے ہی اسٹیج پہ کھڑا ہوا سارے گاؤں والوں کو اکٹھا کیا اور پرشن کرنے لگا. کہا کہ او مسلمانوں ہمارا 3 پرشن ہے, اگر تینوں پرشن کے صحیح صحیح اتر دے دو گے تو پھر ہم تمہارا دھرم اسلام قبول کر لیں گے, اور اگر تم جواب نہ دے پائے تو تم لوگوں کو ہمارا دھرم قبول کرنا ہوگا. ایک بات یاد رکھنا, مسلمان اپنی جان تو دے سکتا ہے لیکن مصطفیٰ کا دیا ہوا ایمان نہیں دے سکتا ہے, نہیں دے سکتا ہے. یاد رکھنا لوگوں, میں کہنا چاہوں گا اب دہریہ جب کہنے لگے کہ 3 سوال ہے, مسلمان ڈٹ گئے. کہنے لگے سارے مسلمان پوچھو کیا کرنا چاہتے ہو, پرشن کرو. جب اتنا سنا نا ایک دہریہ کھڑا ہو گیا. غور سے سننا, ایک دہریہ کھڑا ہوا کہنے لگا میرا پہلا پرشن یہ ہے اللہ ہے تو اللہ اس وقت کیا کر رہا ہے؟ اب مسلمان پریشان ہو گئے کہ ہم نے تو اللہ کو کبھی دیکھا نہیں گئے. مولانا لوگوں سے سن سن کے اللہ کو ایک مانا گئے, اللہ کی عبادت کرتے گئے, ایک اللہ کو معبود مانتے گئے, لیکن اللہ کیا کر رہا ہے یہ تو بڑا ہارڈ پرشن ہے, اس کا ہم لوگ اتر کہاں سے دیں گے؟ اب دہریہ دوسرا پرشن کر بیٹھا. کہا کہ او مسلمانوں میرا دوسرا پرشن یہ ہے اللہ ہے تو اللہ کدھر دیکھتا ہے؟ دائیں دیکھتا ہے یا بائیں دیکھتا ہے, آگے دیکھتا ہے یا پیچھے دیکھتا ہے, اللہ کدھر دیکھتا ہے؟ اب مسلمان اور پریشان ہو گئے, اور پریشان, پسینہ پسینہ ہو گئے.